أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين احترام معزز حاضرين نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا ہو اس کی بڑائی ہو اس کی بزرگی بیان ہو جس نے ہم انسانوں کو اس دنیا کے اندر تخلیق فرمایا بعدہ درود و سلام کا نذرانہ ہو بالخصوص ہمارے آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مطہرہ مصطفیٰ مشتبہ پر اور کروڑوں کروڑ درود و سلام کا نذرانہ ہو تمام انبیاء اکرام پر بالعموم بالخصوص ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرات, اس دنیا کے اندر کوئی بھی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا ہے, کوئی بھی انسان یہ دعویٰ کبھی نہیں کر سکتا ہے کہ اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچتی ہو یا وہ غموں سے بہت دور ہو, اسے کوئی سمسیا, کوئی پریشانی, کوئی تکلیف, کوئی دقت نہیں ہوتی ہو, ایسا کوئی بھی انسان اس دنیا کے اندر دعویٰ نہیں کر سکتا. یا اسی کے برعکس کوئی یہ بھی دعویٰ نہیں کر سکتا ہے کہ اسے زندگی میں صرف خوشیاں ہی خوشیاں ملتی ہیں, بڑی آرام و راحت کی زندگی ہے اور دور دور تک کہیں تکلیف کا کوئی نام و نشان تک نہیں ہے. کوئی بھی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی بنائی ہے, ہماری زندگی یہ اللہ کی امانت ہے. ہماری یہ زندگی غموں اور دکھوں خوشیوں کا ایک سنگم ہے. ہماری زندگی کے اندر غم بھی آتے ہیں تو خوشیاں بھی آتی ہیں, اور خوشیاں بھی آتی ہیں غم بھی آتے ہیں. غم بہت دیر تک نہیں رہتے, خوشیاں بھی ہمیشہ نہیں رہتی. کبھی خوشیاں ختم ہوتی ہیں تو تکلیفوں کا دور شروع ہوتا ہے, خوف و ہراس کا دور شروع ہوتا ہے, ڈر کا ایک ماحول شروع ہوتا ہے, اموات کی ایک کثرت شروع ہوتی ہے. الگ الگ انداز میں, الگ الگ طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس دنیا کے اندر آزماتا ہے. آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ آج میرے خطبے کا عنوان کیا ہے, اللہ کی آزمائش, اللہ کا امتحان. اللہ ہمیں آزماتا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائش, ہماری آزمائش کرتا ہے. یہ زندگی امتحان ہے ہماری, اور ہمیں امتحان میں کھرا اترنا ہے. قرآن مجید کے دوسرے پارے کی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, جس میں اللہ تعالیٰ نے آزمائش اور امتحان کو, آزمائش کو انسان کی زندگی کا لازمہ بتایا کہ ہم ہر طریقے سے تم کو آزماتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. میرے بندوں میں تمہیں ضرور آزماؤں گا, بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, خوف کا ماحول بنا کر کے میں آزماؤں گا. تم خوف میں زندگی گزارو گے, پتہ نہیں کب کیا ہو جائے, پتہ نہیں کب میری زندگی میں کون سا حادثہ ہو جائے, خوف و ہراس کا ایک ماحول میں بنا دوں گا. میں اس طریقے سے بھی تمہیں آزماؤں گا. لاک ڈاؤن میں 2020 اور 2021 میں ہم نے یہ دور بھی دیکھا, ہم نے یہ چیز بھی دیکھی. پہلے جب ہمارے رشتہ داروں کا فون آتا تھا تو ہم خوش ہو جاتے تھے کہ میرے رشتہ دار نے مجھے یاد کیا ہوگا, مجھے میری حال چال, میری خیر خیریت لینے کے لیے فون کیا ہوگا.
मगर अल्लाह तबारक व ताला ने आज एक ऐसा माहौल बनाया, एक ऐसा खौफ का माहौल बन गया कि जब भी हमारे किसी रिश्तेदार का फ़ोन आता है तो दिल में खौफ पैदा हो जाता है, एक डर पैदा हो जाता है कि पता नहीं, अल्लाह ना करे, पता नहीं किसी का कहीं इंतकाल तो नहीं हो गया, पता नहीं कहीं कोई मेरा करीबी इस दुनिया से तो नहीं चला गया। खौफ का ये माहौल किसने क्रिएट किया, किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया। आजमाइश है हमारी, अल्लाह इम्तिहान ले रहा है। वला नब्लु अन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, खौफ के जरिए से मैं तुम्हें आजमाऊंगा। आप देखिए दूसरे मुल्कों के अंदर जहां बमबारियां होती हैं, जहां गोलियां चलती हैं, वहां लोग अपने घरों के अंदर चैन और सुकून से नहीं सो पाते कि पता नहीं हमारे घर में कब कौन सा बम का गोला आकर के गिर जाए, पता नहीं कब कौन आए और हमें गोलियों से भून करके चला जाए। उन्हें अपनी जिंदगी और मौत का कोई पता नहीं होता है। ये खौफ की जिंदगी, खौफ, हम तुम्हें खौफ के जरिए से आजमाएंगे। वलजूई, ऐ मेरे बंदो, हम तुम्हें भूखमरी के जरिए से भी आजमाएंगे, तुम्हें भूखा रखकर भी आजमाएंगे। जब ये लॉकडाउन का दौर था तो हमने अपने उन भाइयों को भी देखा जो दोपहर के वक्त खाना खा लेते थे मगर शाम का उनको पता नहीं था। अगर शाम के वक्त खाना मिल जाता था तो सुबह का कोई पता नहीं था। एक हफ्ते का राशन होता था तो अगले हफ्ते का कोई पता नहीं था। इल्ला कि कोई अल्लाह का बंदा आए, कोई तंजीम आए, उनका ताउन करके चली जाए, उनकी मदद करके चली जाए। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने सच फरमाया कि हम तुम्हें आजमाएंगे, कभी खौफ के जरिए से आजमाएंगे तो कभी भूखमरी के जरिए से भी तुम्हें हम आजमाएंगे। और ये जिंदगी में, ये कुरान की एक एक आयत का टुकड़ा जो मैं पढ़ रहा हूं, ये हमने सिर्फ सुना नहीं अपने कानों से, ये हमने अपनी आंखों से मुशाहिदा किया है, अपने सामने हमने देखा है, महसूस किया है अपने अक्ल शऊर से, जिंदगी में तजर्बा किया है इस चीज का कि खौफ क्या होता है, भुखमरी क्या होती है और तकलीफ क्या होती है, बेचैनी क्या होती है, इस्तराब क्या होता है। अल्लाह की कसम, आज तो खुशियां हैं, माशाल्लाह सब लोग खुश हैं। एक माहौल हमने ऐसा भी देखा था लॉकडाउन में, हर कोई किसी से मिल रहा है तो खौफ और हरास में, भाई क्या हाल है आपके घर वालों का, आपके खानदान वालों का, आपके कबीले वालों का क्या हाल है, एक अजीबोगरीब खौफ का माहौल। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, ऐ मेरे बंदों, में तुम्हारे मालों में कमी करके भी तुम्हें आजमाने वाला हूँ। तिजारत नहीं चलेगा, बिजनेस मंद हो जाएगा, कारोबार में तुम्हारे मंदी आ जाएगी, हर तरीके से आमदनी तुम्हारी बंद हो जाएगी, घर में आमदनी का कोई रास्ता नहीं बचेगा, ऐसा भी करके हम तुम्हें आजमाएंगे। वल्लन फुसी, और जानों में कमी करके, मालों के साथ जानों में भी कमी करके हम तुम्हें आजमाने वाले। मेरे भाइयों, लॉकडाउन में हमने देखा है कितनी कसरत के साथ अमवात हो रही थी, लोग मर रहे थे, हॉस्पिटल में मौतें हो रही थी, घरों में अमवात हो रही थी, हमारे मोहल्ले में, हमारे करिए में, हमारे मुल्क और हमारे शहर में मौत का एक ऐसा माहौल था कि हर इंसान के दिल में एक डर बैठ गया था, एक खौफ बैठ गया था। अल्लाह तबारक व तआला ने सच फरमाया है, ऐ मेरे बंदो, हम तुम्हें मौत के जरिए से भी आजमाएंगे, तुम्हारा कोई अपना करीबी जाएगा, तुम्हारा बेटा दुनिया से चला जाएगा, तुम्हारी माँ दुनिया से चली जाएगी, तुम्हारे भाई दुनिया से चले जाएंगे, तुम देखते रहोगे लेकिन कुछ नहीं कर पाओगे, हम इस तरीके से भी तुम्हें आजमाने वाले। बेबस हो जाएगा इंसान। और दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों को हमने देखा, बड़े बड़े सुपर पावर ममालिक को हमने देखा, जो पूरी दुनिया को अपनी आंखें दिखाते थे, पूरी दुनिया में अपनी ताकत का लोहा मनवाते थे, ऐसे बड़ी बड़ी पावरफुल कौमों को घुटने टेकते हुए देखा है हमने। अल्लाह की कुदरत के सामने, अल्लाह की ताकत के सामने, अल्लाह की पकड़ के सामने, अल्लाह की आजमाइश के सामने, अल्लाह के इम्तिहान के सामने। और अल्लाह ने यह भी बताया है कि तुम पूरी दुनिया को अपने परमाणु बमों से डराया करते थे कि पूरी दुनिया को हम इस बम से हिला हला को बर्बाद कर देंगे। ऐ इंसानों, तुम इतने बेबस हो, मेरी ताकत इतनी बड़ी है, एक मामूली से कीड़े से भी हमने तुम्हें डरा दिया, जिसको तुम देख नहीं सकते थे, जिसका तुम मुशाहिदा नहीं कर सकते थे, इस मामूली से वायरस ने तुम्हारी जिंदगी की चैन, तुम्हारी जिंदगी की खुशियां, तुम्हारी जिंदगी के आराम और राहत को छीन करके दूर कर दिया, तुम तकलीफ में जिंदगी गुजार रहे हो। अल्लाह ने फरमाया वल अनफुसी वत्तमराज, फलों में कमी करके भी आजमाएंगे।
وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, میرے جو بندے صبر کرنے والے, ان آزمائش کے ماحول میں رونے پیٹنے والے نہیں, اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے صبر کرنے والے, کوئی تکلیف انہیں پہنچ گئی, کوئی مصیبت پہنچ گئی تو اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا کہ آج میرا بیٹا چلا گیا, میرے رب کی تقدیر تھی, میرے رب نے فیصلہ کیا تھا, آج میرے گھر کا کوئی اپنا قریبی چلا گیا, میرے رب کا فیصلہ تھا, میرے رب نے فیصلہ کیا, میرے رب کی تقدیر تھی اس لیے چلا گیا. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دو, صبر کرنے والوں کو بشارت سنا دو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ایمان والے بندوں کی ایک صفت بیان فرمائی. دنیا میں تکلیفیں تو سب کو آتی ہیں, گنہگاروں کو بھی آتی ہیں, نیک لوگوں کو بھی آتی ہیں, لیکن دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. گنہگاروں کو جب تکلیف آتی ہے, جو مجرم ہوتے ہیں, جو اللہ کے باغی ہوتے ہیں, جنہیں تقدیر پر بھروسہ نہیں ہوتا, روتے ہیں, پیٹتے ہیں, سینہ کوبی کرتے ہیں, اپنی پریشانیاں ہزاروں کو بیان کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا میرے نیک بندوں کی پہچان جانتے ہو کیا ہے؟ الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. میرے نیک بندوں کی پہچان تو یہ ہے کہ جب کبھی انہیں کوئی پریشانی پہنچتی ہے, جب کبھی انہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے, قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, کہتے ہیں ہم تو اللہ ہی کے لیے, ہمیں اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. جو بھی تکلیف انہیں پہنچی, جو بھی پریشانی انہیں پہنچی, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کیا, یہ عقیدہ رکھا یہ پریشانی میرے رب نے دی ہے, میرا رب ہی اس پریشانی کو دور کرے گا. لاک ڈاؤن کا ماحول تھا, لوگ اپنے گھروں سے نہیں نکل پا رہے تھے, کس کا فیصلہ تھا؟ بظاہر تو حکومتوں کا فیصلہ تھا, لیکن بباطن اگر غور کیا جائے تو یہ میرے رب کا فیصلہ تھا, یہ میرے رب کا فیصلہ تھا کہ اے دنیا کے لوگوں, میں تمہیں تمہارے گھروں میں بھی قید کرنے پر قادر ہوں, تم بے بس ہو جاؤ گے, اپنے گھر کے دروازے کے باہر بھی قدم رکھنے کے لیے مجبور ہو جاؤ گے. اللہ نے یہ چیز بھی دکھائی ہے ہمیں. وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو بشارت سنا دو. ان کو کیا بشارت ہے؟ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. یہ میرے وہ بندے جن پر اللہ کی رحمت ہوگی, جن پر اللہ کی محبت کا نزول ہوگا, اور یہی میرے بندے ہدایت یافتہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں. پتہ یہ چلا ایمان والے جو ہوتے ہیں وہ تکلیفوں کو جھیلتے ہیں, صبر سے کام لیتے ہیں, اور کوئی ایسا قدم نہیں اٹھاتے جس کی وجہ سے ان کی جو ہے ایمان پر آنچ آئے, ان کے عمل پر آنچ آئے اور ان کے اعمال برباد ہو جائے, ایسا کوئی قدم ایمان والے کبھی نہیں اٹھاتے. آپ نے دیکھا ہوگا چند مہینوں پہلے گجرات کی رہنے والی ایک خاتون, 23 سال کی ایک نوجوان بچی جس کے زندگی کی ابھی شروعات ہوئی تھی, عائشہ بانو جس کا نام تھا, سوشل میڈیا پر آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ سابرمتی ندی کے اندر کود کر کے وہ خاتون, وہ بچی اپنی جان دے دیتی ہے, اور جان دینے سے پہلے اس نے ایک ویڈیو بنائی کہ میں اپنے گھر والوں سے, اپنے آس پاس کے لوگوں سے, اپنی زندگی سے بہت پریشان ہو چکی تھی, اتنی تکلیفیں تھیں میری زندگی میں, اتنی پریشانیاں تھیں, میں اسے برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. بہت سارے مسائل اس نے بیان کیے اور آخر میں کود کر کے اس نے اپنی جان دے دی. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جو عائشہ نے کیا, ندی میں کود کر کے جو اپنی جان دی, تو کیا اس نے صحیح کیا؟ یا آج ہمارے نوجوان کہیں زندگی میں ناکام ہو جائیں, کہیں ڈگری نہ مل پائے, کہیں نوکری اور جاب نہ مل پائے, تو کیا خودکشی جا کر کے کر لیں, اپنی جان دے لیں؟ ناکامیوں کا واضح ہونے کے بعد, ناکامیاں آنے کے بعد جان دے دینا, یہ ایک مرد کا کام نہیں ہے, ایک ایمان والے کا کام نہیں ہے. جو کمزور دل والے ہوتے ہیں, جنہیں تکلیفیں جھیلنے کی ہمت نہیں ہوتی ہے, وہ جا کر کے خودکشی کرتے ہیں, اور جو اصل میں اللہ کے بندے ہوتے ہیں, جو اصل میں مومنین ہوتے ہیں, وہ ساری تکلیفوں کو, سارے سچویشنز کو سنبھالیں گے, اسے جھیلیں گے, اللہ پر بھروسہ کریں گے کہ اللہ ہی اس پریشانی کو دور کرنے والا ہے. قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا؟
ولا تقتلوا انفسكم, اے میرے بندو تم اپنے آپ کو قتل نہ کرو, اپنے آپ کو ہلاک و برباد نہ کرو. ہماری جو زندگی ہے ہماری اپنی زندگی نہیں, اللہ کی زندگی اللہ نے امانت میں دی ہے, یہ اللہ کی زندگی ہے, امانت ہے. اگر ہم نے اس کو برباد کر دیا, ضائع کر دیا, تو اللہ کے یہاں ہمیں جواب دینا پڑے گا. ہم نے خودکشی کر لی, اللہ کی آزمائش پر ہم کھڑے نہیں اترے, اللہ کی آزمائش سے بھاگنے لگے, تکلیفوں کا سامنا نہ کر کے ہم نے خودکشی کر لی کہ نہیں ہمارے لیے یہ آسان راستہ ہے. گھر والوں سے پریشان ہو گئے, بچوں سے پریشان ہو گئے, خاندان والوں سے تکلیفیں آئیں, تو خودکشی کر لیا. میرے بھائیوں, اسلام کبھی ہمیں دعوت نہیں دیتا, اسلام ہمیں کبھی بھی اس بات کی تعلیم نہیں دیتا ہے ہم خودکشی کر لیں. کتنے ایسے نوجوانوں کو دیکھا ہم نے خودکشی کرتے ہوئے, کہ ان کی تھوڑی سی خواہش اگر پوری نہ ہو پائے والدین کی طرف سے, تو والدین کو آنکھیں دکھاتے ہیں, والدین کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں, والدین کو وارننگ دیتے ہیں کہ میں مار لوں گا اپنے آپ کو, میں کاٹ لوں گا اپنے آپ کو, میں خودکشی کر لوں گا. ایسے نوجوانوں کو غور کرنا چاہیے, اگر وہ اپنے آپ کا قتل کریں گے تباہی اور بربادی ان کی ہوگی, تباہی اور بربادی ان کی ہوگی, آخرت ان کی ناکام ہوگی. والدین کا کیا, وہ تو بےچارے تھوڑے دنوں تک رو لیں گے, تکلیفیں جھیل لیں گے, لیکن آخرت کی زندگی جب شروع ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قتل نفسہ بحدیدہ, جس نے کسی دھاردار چیز سے اپنی ہتیا کی, اپنے آپ کو قتل کیا, خودکشی کر لیا, سوسائڈ کر لیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل قیامت کے دن اس آدمی کو جہنم میں ڈالا جائے گا. اگر اس نے کود کر کے اپنی جان دی ہے تو جہنم میں ایک اونچی چیز اللہ تبارک و تعالی بنائے گا, اور اس اونچائی سے کود کود کر کے بار بار اس کی موت ہوگی, بار بار وہ زندہ ہوگا, اور یہی اس کی جہنم میں سزا ہوگی. دھاردار چیز سے کٹ کر کے موت ہوئی ہے, کاٹ کر کے مر گیا, اللہ تعالی ایک دھاردار چیز دے دے گا, اسی سے بار بار اپنے آپ کو کاٹتا رہے گا. زہر کھا کر کے موت ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ ایک تکلیف دہ چیز کھانے کے لیے کہے گا, وہ کھانا پڑے گا, بار بار یہ تکلیف جہنم کے اندر جھیلنی اور برداشت کرنی پڑے گی. میرے بھائیو, خودکشی اور سوسائڈ اسلام اس کی کبھی بھی اجازت نہیں دیتا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا بچپن سے لے کر کے جوانی تک آپ کے اوپر پھول برسائے گئے؟ کیا آپ کی زندگی میں کبھی کوئی تکلیف نہیں آئی؟ میرے بھائیو, میرے نبی کی زندگی تو دیکھو, ابھی ماں کے پیٹ میں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی دنیا میں نہیں آئے ماں کے پیٹ میں, کہ والد کا انتقال ہو جاتا ہے, والد کا سایہ سر سے اٹھ جاتا ہے. جب اس دنیا میں آپ تشریف لائے, جب اس دنیا میں آپ آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سے 6 سال کے ہوئے, آپ کی عمر 6 سال کی ہوئی, تو آپ کی والدہ بھی اس دنیا سے چلی جاتی ہیں. آپ کی والدہ کا بھی انتقال ہو جاتا ہے, اور جب آپ کی والدہ کا انتقال ہوتا ہے تو آپ کے دادا, جنہوں نے آپ کا نام بڑے پیار سے محمد رکھا تھا, آپ کو پالنا پوسنا شروع کرتے ہیں, آپ کی ساری ذمہ داریاں سنبھالتے ہیں. لیکن ابھی 8 سال کی عمر ہوئی تھی کہ دادا محترم بھی دنیا سے رخصت ہو گئے, چلے گئے, ابو طالب بھی دنیا سے چلے گئے, عبد المطلب بھی دنیا سے چلے گئے. آپ کے سر کے اوپر سے تمام مکنوں کا, اقربا کا جو سایہ تھا وہ اٹھ جاتا ہے. اللہ کے نبی, جوانی بچپن سے لے کر کے جوانی تک کے جو دن ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیمی میں وہ دن گزارے ہیں, آپ اناتھ ہو کر کے دن گزارے ہیں, آپ کے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں بے سہارا ہو جاتے ہیں. آپ سے زیادہ کوئی تکلیف جھیلا ہے کیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آئے, ماں کا سایہ اٹھ گیا 6 سال کی عمر میں, 8 سال کی عمر میں دادا محترم چلے گئے, نوجوان ہوئے تو چاچا اس دنیا سے چلے گئے, کوئی آپ کا اپنے ساتھ نہیں. اور آپ کیا جانتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی تو زندگی بڑی آرام کی کٹی؟ نہیں نہیں میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی, اللہ کا پیغام عام کرنے کے لیے گئے, نماز میں ہیں, سجدے میں ہیں, کافروں کو گوارا نہیں ہے. آ کر کے آپ کے گردن پر اونٹ کی اوچھڑی ڈال دی جاتی ہے, اللہ کے نبی سر نہیں اٹھا پا رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں سجدے میں. تکلیفیں نہیں آئیں, پریشانیاں کیا نہیں آئیں؟ آپ سے زیادہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی تکلیف جھیلنے والا ہے اس دنیا میں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں سے جب عاجز آ گئے, یہ لوگ تو نہیں مانتے, چلو طائف چلتے ہیں. طائف والوں کو بلائیں گے, 100 کلومیٹر دوری ہے,
طائف 100 کلومیٹر کا راستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدل چل کر کے طے کیا. وہاں جب گئے بڑی امید کے ساتھ گئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کے سرداروں کو توحید کی دعوت دی, انہیں بلایا اللہ کی طرف. میرے بھائیوں, بجائے اس کے کہ وہ اللہ کا پیغام مانتے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنتے, انہوں نے انکار کر دیا اور آپ کا مذاق اڑانا شروع کر دیا. اے محمد, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم ہی ملے تھے دعوت و تبلیغ کے لیے؟ اللہ اکبر, اس طریقے کے جملے, کیا اللہ کو تمہیں ملے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہار نہیں مانی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہار نہیں مانی. آپ خاموش نہیں بیٹھے, ایک ہفتے تک وہاں دعوت و تبلیغ کرتے رہے. آزمائش دیکھنی ہو, امتحان دیکھنا ہو, سب سے زیادہ اس دنیا کے اندر انبیاء کرام کو آزمایا جاتا ہے, اور ہمارے لیے ہمارے نبی کی زندگی تو آئیڈیل اور نمونہ ہے ہمارے سامنے. کتنی ساری پریشانیاں اللہ کے نبی کی زندگی میں آ رہی ہیں. آپ رحمت للعالمین ہیں, اللہ کے سب سے مقرب بندے ہیں, ان سب کے باوجود بھی نبی کی زندگی میں وہ تکلیفیں جسے ہم سن کر کے پڑھ کر کے آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں, دل غمگین ہو جاتا ہے, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں کہ نبی کی زندگی میں یہ تکلیفیں نبی نے برداشت کیسے. اللہ کی طرف سے توفیق ملی, ایک ہفتے تک تھے طائف سے, اب جانے کا وقت آ گیا. اللہ کے نبی نے بلایا, زید, یہ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہو رہے, ایسا کرو اللہ تبارک و تعالیٰ جب انہیں توفیق دے گا یہ دعوت قبول کریں گے, اب ہمارے چلنے کا وقت آ گیا, ہم یہاں سے روانہ ہوتے ہیں. میرے بھائیوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو دیکھو, اللہ کے نبی نے جب دعوت و تبلیغ کی, آپ کہیں کمانے کے لیے نہیں گئے تھے, آپ اپنے اہل و عیال کے آرام و راحت کے لیے نہیں گئے تھے, آپ اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے آپ نے 100 کلومیٹر کی دوری طے کی تھی. جب وہاں سے آپ واپس آنے لگے تو وہاں کے اوباشوں نے, وہاں کے شریر لوگوں نے, وہاں کے شر پسندوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چین و سکون سے جانے بھی نہیں دیا. اپنے نوجوانوں کو, اپنے بچوں کو راستے کے دونوں طرف کھڑا کر دیا, ان کے ہاتھوں میں پتھر دے دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں, آپ کے اوپر پتھر برسائے جا رہے ہیں, آپ کو مارا جا رہا ہے, یہاں تک کہ آپ کے جسم سے خون بہ کر کے آپ کے جوتے میں جم جاتا ہے. میرے بھائیو, تکلیف کا منظر دیکھنا ہو تو آ کر کے دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں. خون آپ کے جوتے میں جم جاتا ہے, آپ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں, مگر آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بد دعا نہیں کی. آپ نے اللہ سے بد دعا نہیں کی, اللہ اس قوم کو ہلاک کر دے. آپ اپنے دل میں امیدیں لیے ہوئے جا رہے ہیں. آپ نے کہا کہ اے زید, یہ پہاڑوں کے بیچ میں رہنے والے لوگ ہیں, ان کے دل بھی پہاڑوں کی طرح سخت ہو چکے ہیں, یہ ہماری بات جلدی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. اللہ کے نبی وہاں سے 3 کلومیٹر کی دوری پر جاتے ہیں, ایک باغ میں آپ آرام کرنے کے لیے ٹھہر جاتے ہیں, رک جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں رکے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی دیر آرام کیا. آرام کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے, دعا کرنے لگے. کیا دعا کی؟ اللہم اشکو ضعف قوتی, اے اللہ, میں اپنی قوت اور اپنی طاقت کی کمزوری کی شکایت کرتا ہوں. اے اللہ, میں کمزور ہوں. اے اللہ, تو نے مجھے کن لوگوں کے حوالے کر دیا, وہ مجھ پر پتھر برسا رہے ہیں, مجھے تکلیف دے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑ کے فرشتے کو بھیج دیا کہ جاؤ میرے نبی کے پاس جاؤ, میرے نبی کے پاس جاؤ. اگر میرے نبی نے اجازت دے دی کہ اس قوم کو ہلاک و برباد کرنا ہے تو تباہ و برباد کر دو ایسی قوم کو جس نے میرے نبی کے اوپر پتھر برسائے, جس نے میرے نبی کو تکلیف پہنچائی. پہاڑ کا فرشتہ آتا ہے, کہتا ہے نبی, اگر آپ حکم دیں میں دو پہاڑوں کے بیچ میں اس قوم کو رکھ کر کے پیس دوں, ان کی موت ہو جائے, تباہ و برباد ہو جائیں گے لوگ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت دیکھو, اللہ کے نبی کی محبت دیکھو, امت کے لیے آپ کی الفت دیکھو. اللہ کے نبی نے کہا نہیں نہیں نہیں, میں ایسا نہیں ہونے دوں گا, بل نرجو, مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں ایسے لوگوں کو نکالے گا
इनके नस्लों से अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पैदा करेगा जो मैं अब्दुल्लाह अल्लाह की इबादत करने वाले लोग होंगे, ला युशरिकु बिल्लाह अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करेंगे, अल्लाह के तौहीद को बुलंद करेंगे। नबी ने यह उम्मीद उस वक्त जताई थी जब आप खून में लथपथ थे, चंद अय्याम और चंद अरसे के बाद अल्लाह ने उस कौम में तौहीद परस्तों को पैदा कर दिया। ये होती है मोहब्बत, ये होती है आजमाइश, अल्लाह का इम्तिहान। कैसे कैसे दिन देखे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर आपने जब हिजरत की, मक्के से आप गए, तो क्या मदीने में जाते हुए आपके ऊपर फूल बरसने लगे? वहाँ भी आपने तकलीफ़ों का सामना किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ जाने के बाद जंगे बदर, जंगे उहुद, गज़वे खंदक, बहुत सारी जंगें लड़ी, बहुत सारी परेशानियों का सामना वहाँ भी करना पड़ा। अलगरज बताने का मकसद ये है मेरे भाइयों कि परेशानियाँ और तकलीफ़ें आती हैं। अंबियाए किराम जो अल्लाह के इतने मुकर्रब बंदे होते हैं, उनको भी तकलीफ़ें आती हैं, उनको भी परेशानियाँ आती हैं, और तकलीफ़ें हमको भी आएंगी। जो जितना ज़्यादा अल्लाह का मुकर्रब बंदा होगा उतना ज़्यादा उसको तकलीफ आनी ही आनी है। इम्तिहान है मोमिनीन के लिए दुनिया। जन्नत एक ऐसी जगह है जहाँ कोई परेशानी नहीं होगी, कोई तकलीफ नहीं होगी, कोई टेंशन नहीं होगा, वहाँ आदमी टेंशन फ्री होगा। बाकी दुनिया के अंदर तकलीफ़ें आनी है। हमारे यहाँ एक गलत फहमी है फैली हुई है, अगर किसी आदमी को बहुत ज़्यादा बीमारियाँ हों, बहुत ज़्यादा परेशान हों, तो लोग उसको बहुत बड़ा गुनहगार समझते हैं कि बहुत बड़ा गुनहगार होगा तभी अल्लाह की सज़ा है। और एक बहुत बड़ा निगेटिव पॉइंट ये है मेरे भाइयों, निगेटिव सोच ये है, निगेटिव थाट ये कि अगर दूसरे को बीमारी आए तो वो समझते हैं बहुत बड़ा गुनहगार है, और अपने ऊपर वही तकलीफ आए तो समझते हैं अल्लाह की आजमाइश है, अल्लाह इम्तिहान ले रहा है। क्या है ये? अपने ऊपर वही तकलीफ आई तो अल्लाह की आजमाइश, और दूसरे के ऊपर आई तो अल्लाह का अजाब। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला इम्तिहान लेता है इस दुनिया में, और अपने ईमान वालों पर जब परेशानियां भेजता है उनके सारे गुनाहों को अल्लाह मिटा देता है। यहाँ तक कि जब वो बंदा अल्लाह से मिलता है, अल्लाह से मुलाकात करता है, उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं होता, कोई गुनाह नहीं होता, वो गुनाहों से मुकम्मल तौर पर पाक हो चुका होता है जब अल्लाह तबारक व तआला से उसकी मुलाकात होती है। मेरे भाइयों, अल्लाह की आजमाइशें आती हैं, ये आजमाइशों का दौर है, इम्तिहान का दौर है। हमें अपने आमाल की, अपने ईमान की हिफाजत करनी चाहिए, और अल्लाह से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें जब तक इस दुनिया में रखे आजमाइशों से अल्लाह ताला हम सबका उतना ही इम्तिहान ले जितना हम ईमान और अमल में मजबूत हैं। उससे बढ़ करके अल्लाह ने इम्तिहान लेना चाहा ले लिया। भाइयों, हम कुछ नहीं कह सकते कि हमारा ईमान महफूज रहेगा, अमल महफूज रहेगा। अल्लाह से दुआ करो अल्लाह ताला हम सब के ईमान और अमल की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जो भी बुरे हालात हमारे सामने हों उन हालात को अल्लाह दूर फरमा दे। इलाल आलमीन, तौहीद पर हमेशा या तादम हयात अल्लाह हम सबको ज़िंदा रखे, और जब हमारी मौत हो तौहीद पर हो। आमीन। तकब्बल रब्बिल आलमीन। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।